बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये मेरी वीडियो एक इंतहाई अहम वीडियो है, इसलिए मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। उसके बाद आप कोई अपनी राय जो है वो कायम कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जो है वो लाजमी किया करें। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता के दो बड़े इस्लामी ममालिक ईरान और सऊदी अरब मसलकी इख्तलाफात और एक दूसरे के खौफ में मुब्तला अरसा दराज से प्रॉक्सी जंग का खेल खेल रहे हैं, लेकिन अब ऐसा लगता है कि बेगुनाह और मासूम लोगों को लहूलुहान करने वाले ये ममालिक जल्द ही किसी बड़े तसादम का शिकार हो जाएंगे। यमन, शाम, फ़लस्तीन और दीगर अरब ममालिक में ईरान और सऊदी अरब की प्रॉक्सीज़ के हमलों में नुकसान हो रहा है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ आम मुसलमानों का, और ये दोनों बड़े ममालिक ही उम्मा को किसी एक नुक्ते पर जमा नहीं होने दे रहे। इस्लामी तंजीम जो कभी मुसलमानों की मुत्तहिदा आवाज़ का दर्जा रखती थी, अब वो मुकम्मल तौर पर गैर फ़ाल हो चुकी है। यमन में जारी खाना जंगी में सऊदी अरब ने अरब इत्तेहाद की सूरत में बमबारी शुरू कर रखी है, तो वहीं हौसी बागी ईरान की मदद से आए रोज़ सऊदी अरब पर हमले करने में मसरूफ़ हैं। ऐसा ही एक बड़ा हमला सोमवार की सुबह होने की खबर जो है वो सामने आई है, जिसमें ना सिर्फ बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं बल्कि ड्रोन्स के ज़रिए भी हमला किया गया है। नाज़रीन, इस हमले के फौरी बाद इस्लामी ममालिक की नुमाइंदा तंजीम का भी सख्त रद्द अमल जो है वो सामने आया है और फ़रीक़ैन को होश के नाखुन लेने का भी मशवरा दिया गया है। यमन में आइनी हुकूमत की बहाली के मिशन में सरगर्म अरब अस्करी इत्तेहाद ने ईरानी हमायत याफ्ता हौसी बागियों का सऊदी अरब पर ड्रोन तैयारों और बैलिस्टिक मिसाइलों से किया गया हमला जो है वो नाकाम बना दिया है। अरब इत्तेहाद के तर्जमान कर्नल तुर्की अल माल्की का कहना है कि इत्तेहादी फ़ौज ने सऊदी अरब की डिफेंस फोर्स के साथ मिलकर सऊदी अरब पर हमले के लिए भेजे गए 2 बैलिस्टिक मिसाइल और 6 बमबार ड्रोन तैयारे जो हैं वो तबाह कर दिए हैं। तर्जमान ने मज़ीद बताया कि सना पर काबिज़ ईरानी हमायत याफ्ता हौसी बागियों ने दानिस्ता तौर पर बैलिस्टिक मिसाइलों और 6 ड्रोन तैयारों से सऊदी अरब में शहरी आबादी और शहरी इमलाक को नुकसान पहुँचाने की दानिस्ता जो है वो कोशिश की थी। ताहम इत्तेहादी फ़ौज ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई करके मिसाइल और ड्रोन तैयारे फ़िज़ा में ही तबाह कर दिए। कर्नल अल माल्की ने बताया कि हौसी दहशतगर्द मलेशिया बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन इस्तेमाल करके यमन के शहरियों और हमसाया ममालिक में सिविलियन को मुसलसल निशाना बनाकर अदावत को मज़ीद बढ़ाने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, ख्याल रहे कि यमन के हौसी बागियों की तरफ से सऊदी अरब पर ड्रोन तैयारों और बैलिस्टिक मिसाइलों के ज़रिए ये पहला कोई हमला नहीं है। अगर इससे पहले की बात करें तो इससे पहले भी हौसी मलेशिया जो है वो मुतअद्दिद बार इस नोयत की कार्रवाइयाँ करके सऊदी अरब की शहरी आबादी को नुकसान पहुँचा चुके हैं। हौसियों के सऊदी अरब पर बेशतर हमले जो हैं वो इत्तेहादी फ़ौज ने नाकाम बनाए हैं, जबकि दूसरी जानिब इस्लामी तावन तंजीम OIC ने हौसी बागियों की तरफ से सऊदी अरब की शहरी आबादी को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाने की कोशिश की सख्त जो है वो मज़म्मत की है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक OIC के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर यूसुफ बिन अहमद ने इत्तेहादी अफवाज के साथ OIC की तरफ से इजहार यकजहती करते हुए दहशत गर्दी का किला कमा करने के लिए सऊदी अरब के तमाम इक़दामात की भरपूर जो है वो तायद की है। इन्होंने दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के नतीजे से खबरदार करते हुए हौसी बागियों और इसकी पुष्ट पनाही कुव्वतों को इसके संगीन नताइज का ज़िम्मेदार ठहराया है। दोस्तों, पिछले साल भी ईरान और सऊदी अरब उस वक्त जंग के दहाने पर बिल्कुल आ चुके थे जब सऊदी ऑयल फील्ड अरामको को मिसाइल हमलों का निशाना बनाया गया और दुनिया की बड़ी ऑयल फील्ड से तेल की फराहमी जो है वो मुअत्तल हो गई थी। अमेरिका ने पूरी कोशिश की थी कि ईरान पर हमला कर दिया जाए, लेकिन मगरबी ममालिक और सऊदी अरब के ठंडे रवैये ने मशरिक़ वस्ता को एक बड़े जो है आग के तूफान से बचा लिया था। अब की बार भी हौसी बागी आए रोज़ सऊदी अरब की शहरी आबादी हत्ता के दारुल हुकूमत अल रियाज को भी निशाना बनाने की मुसलसल कोशिश करते हुए नजर आते हैं। अगर खुदा न खास्ता कोई हमला जो है वो कामयाब हो गया तो इसके बाद इसके तबाहकुन नताइज जो हैं वो सामने आएंगे, जो ना सिर्फ ईरान बल्कि सऊदी अरब समेत पूरी दुनिया के लिए भी अच्छे नहीं होंगे। दोस्तों, ज़रूरत अब इस अमर की है कि सऊदी अरब और ईरान अपनी अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी करते हुए सुलह और अमन का जो रास्ता है वो अपनाएं और गैरों के आलाकार हरगिज़ ना बने, क्योंकि मुसलमानों की आपस की लड़ाई से नुकसान जो है वो सिर्फ अपना ही होगा और मुसलमानों की तरक्की में ही रुकावट आएगी।
جبکہ اسلام کے دشمن جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ جیسے کہ ناظرین، امریکہ جو ہے وہ ہر وقت اس طاق میں رہتا ہے کہ اس کو بس بہانہ ملے ایران پر چڑھائی کرنے کا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جس طرح پہلے میں ذکر کر چکا ہوں کہ سعودی آئل فیلڈ آرامکو جو ہے اس پر بیلسٹک میزائل داغے گئے تھے، جس کا الزام بعد ازاں ایران پر لگا تھا۔ اس وقت بھی امریکہ کی طرف سے ایران پر سخت جو ہے وہ کارروائی کا بلا اشتعال جو ہے ان کی طرف سے ایسے جواب آتے رہے تھے سعودی عرب کو کہ آپ ایران پر کوئی کارروائی کرو، لیکن سعودی عرب کے شاہ سلمان اور محمد بن سلمان جو ہیں، شہزادہ محمد بن سلمان، انہوں نے بڑے تحمل سے سب چیزوں کا غور سے جائزہ لیا اور اس چیز کو محسوس کیا کہ اگر وہ حملے کی طرف جاتے ہیں تو اس سے خطہ جو ہے ایک بڑی جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ انہوں نے امریکہ کی باتوں پر کان نہ دھرے اور اپنے آپ کو اور دوسرے اسلامی ممالک کو اس بڑی تباہی سے بچایا تھا۔ اور اگر اس وقت کی بات کریں تو اس وقت بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے فوری طور پر اپنی جو فوجیں ہیں وہ سعودی عرب بھیجنے کا اعلان کیا تھا، جو بعد ازاں یہ بھی خبر آئی تھی کہ امریکہ کی کچھ آرمی جو ہے وہ سعودی عرب میں تعینات کی گئی تھی۔ اصل میں ناظرین، اگر امریکہ کی بات کریں تو امریکہ کی آرمی آپ دیکھ لیں اس وقت پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے۔ اس کا کچھ جو حصہ ہے وہ یورپ کنٹریز میں ہے، بعض دوسرا جو حصہ ہے وہ کچھ سعودی عرب میں ہے، کچھ جرمنی میں ہے۔ اس طرح کر کے وہ الگ الگ پوائنٹس پر انہوں نے اپنی آرمی تعینات کر رکھی ہے۔ اس کا اصل جو نظریہ ہے امریکہ کا وہ یہی ہے کہ ان کو اپنی آرمی یہ تعینات اس لیے کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ آپ کے سامنے میں مائک پومپیو کا ایک بیان جو ہے وہ بھی ذکر کرتا ہوں ان کا، کہ مائک پومپیو نے اپنا ایک بیان دیا تھا کہ اس نے کہا تھا کہ ہم اپنی آرمی یورپ سے دوسری کنٹریز میں شفٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ تاکہ بعد اگر ہمیں کسی وقت ضرورت پڑ جاتی ہے، یعنی کوئی ملک ہم پر چڑھائی کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اس وقت امریکہ کو سب سے زیادہ جو خطرہ ہے وہ چائنا سے ہے، اسی لیے وہ چائنا کی بڑھتی ہوئی طاقت جو ہے اس سے امریکہ اب خوف زدہ ہو چکا ہے اور اس لیے وہ اپنی آرمی جو ہے الگ الگ پوائنٹس پر تعینات کر رہے ہیں۔ آلریڈی کچھ انہوں نے تعینات کر رکھی ہے کہ کل کلاں اگر ان کو چائنا یا کسی دوسرے ممالک کے ساتھ بھیڑنا پڑتا ہے تو یہ اس کا بر وقت جو ہے اس پر ایکشن لے سکیں۔ اگر ناظرین امریکہ کی بات کریں تو امریکہ جو ہے وہ اصل میں صرف اور صرف اپنے مفاد کے لیے کسی ملک کے ساتھ بھی کھڑا ہوتا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ ابھی جیسے کہ بعض گشت بہت سنی جا رہی ہے کہ ٹرمپ اور محمد بن سلمان جو ہیں ان کے آپس میں گہرے مراسلات ہیں اور گہری ایک دوستی ہے، حالانکہ یہ سراسر غلط ہے۔ غلط اس طرح سے ہے کہ اصل میں وہ سعودی عرب کے ساتھ اس لیے زیادہ قریب ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ تیل پیدا کرنے والے ان ممالک میں سر فہرست ہے جو کہ دنیا میں سب سے زیادہ تیل پیدا کرنے والے ممالک ہیں۔ اصل میں جو امریکہ ہے، امریکہ کی نظر صرف اور صرف سعودی عرب کے آئل پر ہے اور یہ یہودی لابی صرف اور صرف اس طاق میں لگے ہوئے ہیں کہ کب ان کو موقع ملے اور یہ سعودی عرب کے آئل پر قبضہ کر لیں۔ ناظرین اب جو ہے وقت آ چکا ہے کہ سب اسلامی ممالک کو اپنے اپنے مفاد سے باہر ہو کر سوچنا ہوگا، مسلمانوں کو یکجا ہو کر ایک زبان ہو کر آگے آنا ہوگا، تب ہی جا کے یہ یہودی لابی جو ہے اس کو زیر کیا جا سکتا ہے، ورنہ ایک دن یہودی لابی اسی طرح آتی رہی تو وہ دن دور نہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ ان کے تلے دب جائیں گے۔ لیکن اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، مسلمان جو ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سرخرو کرے اور ان یہودی جو ہیں، یہ جو یہودی لابی ہے اس کو نیست و نابود کرے۔ کیونکہ ناظرین دیکھ لیجئے گا، اگر اللہ نہ کرے محمد بن سلمان یا شاہ سلمان کو اگر کسی مقام پر ضرورت پڑتی ہے کسی کی، اس وقت امریکہ سب سے پیچھے ہٹ جائے گا۔ اس وقت سعودی عرب کو صرف اور صرف ضرورت پڑے گی تو وہ ہوگا پاکستان۔ آپ دیکھ لیں کہ خانہ کعبہ پر جب یہودی جو ہیں انہوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی، اس وقت بھی پاکستان کی افواج، پاکستان کے کمانڈو جو ہیں انہوں نے جا کر اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بیت اللہ کی حفاظت کی تھی اور ان یہودیوں کو ادھر سے مار بھگایا تھا۔ پاکستان آرمی جو ہے اس وقت بھی سعودی عرب میں کئی ایک فرائض جو ہے اپنے سر انجام دے رہی ہے۔ ہمارے جنرل جو ہیں رحیل شریف صاحب وہ بھی سعودی عرب میں ہیں اور ان کو ایک اعلیٰ عہدے پر فائز کیا گیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی جو ہے وہ عرصہ دراز سے چلی آ رہی ہے۔ لیکن آخر میں ناظرین میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ ان سب اسلامی ممالک کو آپس میں بیٹھ کر جو بھی مسئلے مسائل ہیں آپس میں ایک دوسرے کے درمیان جو ٹسل کریٹ ہو چکی ہے اس کو بیٹھ کر ہی سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے، نہ کہ یہودیوں کو بیچ میں لا کر اس معاملے کو مزید بگاڑا جائے جس کا بعد میں جو ہے وہ خطرناک اس کے نتائج جو ہیں وہ نکل سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو آپس میں اتحاد اتفاق جو ہے وہ نصیب کرے، آپس میں ہم مسلمان جو ہیں وہ مل کر بیٹھ کر معاملات طے کریں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، کسی نئی اپڈیٹ کسی نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔
کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.